الحمد لله الذي أبدع الأخلاق والمدين صلاة وسلام على من قال نبيا وآت بالماء وعلى آله وأصحابه وعلى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام بابا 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 شاشا تا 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 تا
محبوب سبحانی ہے حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی ہے
اور دوسرے محبوب الہی خادم نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کی ذات مبارکہ سبحان اللہ. اگر مشہور ہیں تو یہ دو ہستیاں ہیں کہ جو محبوب الہی کے نام سے جانی جاتی ہیں. ایک محبوب سبحانی قطب ربانی شیخ عبد القادر جیلانی ہیں اور دوسری حضرت محبوب الہی خادم نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کی ذات مبارکہ. اور ہماری خوش بختی ہے اس حوالے سے کہ ہم اور آپ سب جو اس آستانے کے ساتھ وابستہ ہیں اس آستانے کی بھی نسبت محبوب سبحانی کے ساتھ بھی ہے اور محبوب الہی کے ساتھ بھی ہے. یہ جو آستانہ ہے یہ جو محفل سجی ہے اور اس محفل میں جو رونق محفل ہوا کرتے تھے ہم سب کے شیخ طریقت جناب سید مسعود عارف گیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کو یہ دونوں نسبتیں حاصل ہیں. اگر ان کے نسب پاک کو دیکھا جائے اگر ان کے نسب کو دیکھا جائے تو ان کا نسب پہنچتے پہنچتے حضرت شیخ عبد القادر گیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچتا ہے اور وہاں سے ہوتا ہوا حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت مولا علی کہ جب جہاں پر بھی اللہ کے ذکر کی محفل ہوتی ہے اللہ والے موجود ہوتے ہیں اور یہ کاملین اسی طرح اپنے مریدین اور خادمین کو بٹھا کر اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں ہو ہو کی ضربیں لگا رہے ہوتے ہیں تو اللہ کا ایک مخلوق فرشتے فرشتوں کا ایک گروہ ہے اللہ رب العزت نے ان کی یہ ڈیوٹی لگا رکھی ہے کہ تم روئے زمین پر گھومو جہاں پر بھی میرے ذکر کی محفل ہو وہاں پر تم بھی شامل ہو جاؤ. وہ فرشتے جو اللہ رب العزت کے نورانی مخلوق ہیں وہ اس روئے زمین پر گھومتے رہتے ہیں اور جہاں پر ذکر خدا کی محفل ہوتی ہے ذکر مصطفیٰ علیہ تحیت و سلام کی محفل ہوتی ہے اور ذکر اولیاء کی محفل ہوتی ہے وہاں پر وہ فرشتے جوک در جوک جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں. حدیث طیبہ میں آتا ہے وہ محفل جب تک جاری رہتی ہے فرشتے جمع ہوتے رہتے ہیں حتیٰ کہ وہ دوسرے فرشتوں کو بھی بلا لیتے ہیں اور فرشتوں کی صفیں آسمان تک پہنچ جاتی ہیں. اتنی تعداد میں فرشتے جمع ہو جاتے ہیں اور اس ذکر کی محفل میں شامل ہوتے ہیں جہاں اللہ والے بیٹھے ہوتے ہیں. کیونکہ اللہ والے ہی جو ہیں
وہ ادھر سے فرش زمین سے اٹھا کر عرش بری تک پہنچا دیتے ہیں. وہ فرش زمین سے اٹھاتے ہیں. اگر کوئی شعیب آئے میسر شبانی سے کلیمی دو قدم ہے, اگر مرشد کامل مل جائے پھر زمین سے آسمان تک کا سفر دو قدم رہ جاتا ہے. کیونکہ مرشد کامل اس رستے کا آگے ہوتا ہے, اس نے وہ رستہ دیکھا ہوا ہوتا ہے, وہ اللہ کے قرب کی منزلوں میں فائز ہوتا ہے, وہ اپنے مرید کو ادھر سے پکڑتا ہے ادھر پہنچا دیتا ہے. احباب دیوقات اللہ والوں کی محفل یہاں پر سجی ہوتی ہے, فرشتے وہاں پر آ کر جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ان کی جو صفیں ہیں وہ آسمان تک پہنچ جاتی ہیں. جب وہ محفل ختم ہوتی ہے نا تو فرشتے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ جل مجدہ الکریم جو پہلے ہی بہتر جانتا ہے کہ زمین پر کیا ہو رہا ہے, جو عالم الغیب والشہادہ ہے, لیکن فرشتوں سے بھی پوچھتا ہے, اے میرے پیارے فرشتوں کہاں سے آئے ہو؟ فرشتے ایسے کرتے ہیں, مولا فلاں زمین پر ایک کونے میں, ایک شہر میں, قصبے میں, دریا میں, ایک گلی محلے میں, ایک گھر میں, ایک محفل تھی, مولا ہم وہاں پر بیٹھے رہے ہیں. اللہ رب العزت پوچھتا ہے کہ اے فرشتوں وہاں پر کیا ہو رہا تھا؟ تو فرشتے عرض کرتے ہیں, وہ یسبحونک ویکبرونک ویحللونک ویستغفرونک ویحمدونک, کہ اے مولا وہ تیرا ذکر کر رہے تھے, وہ تیری حمد و ثنا بیان کر رہے تھے, وہ تیری تسبیح و تحلیل بیان کر رہے تھے, وہ تیری تکبیر بیان کر رہے تھے, وہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کر رہے تھے, وہ اللہ اکبر پڑھ رہے تھے, وہ سبحان اللہ کہہ رہے تھے, وہ الحمدللہ کہہ رہے تھے, وہ استغفار کر رہے تھے. اللہ جل مجدہ الکریم ان سے پوچھتا ہے, اے میرے فرشتوں مجھے بتاؤ تو صحیح وہ مانگتے کیا ہیں, وہ مانگتے کیا ہیں؟ فرشتے عرض کرتے ہیں, مولا وہ تیری جنت کے طلبگار ہیں. اللہ جل مجدہ الکریم پوچھتا ہے کہ مجھے بتاؤ تو صحیح انہوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ فرشتے عرض کرتے ہیں, مولا جنت کو دیکھا تو نہیں ہے لیکن انہوں نے قرآن مجید میں پڑھا ہے, سنا ہے, تیرے رسول سے سنا ہے, علماء کرام سے سنا ہے, مولا وہ تیری جنت کے مشتاق ہیں. اللہ جل مجدہ الکریم پھر پوچھتا ہے, وہ ڈرتے کس سے ہیں, پناہ کس سے مانگتے ہیں؟ مولا وہ تیری دوزخ سے, وہ دوزخ کی آگ سے پناہ مانگتے ہیں. اللہ جل مجدہ الکریم ارشاد فرماتا ہے, پھر اے فرشتو کیونکہ وہ میرے برگزیدہ بندوں کی محفل میں بیٹھے تھے, وہ محفل سجائے بیٹھے تھے, میرے ذکر کی محفل کو سجا کر بیٹھے تھے, اے فرشتو تباہ ہو جاؤ, میں نے ان کا جہنم کو حرام کر دیا ہے اور ان کے لیے جنت کو واجب کر دیا, میں نے ان کی بخشش و مغفرت کروا کر ان پر جہنم کو حرام کر دیا ہے اور ان کے لیے جنت کو واجب کر دیا ہے. پھر فرشتے عرض کرتے ہیں, مولا یہ دیکھیں نسبت کی کیا بات ہے, نسبت کا کتنا تعلق ہے اور نسبت کا کتنا مقام ہے. فرشتے عرض کرتے ہیں, مولا وہاں پر ایک بندہ تھا جو اس محفل میں ذکر کے لیے نہیں آیا تھا, وہ کسی اور کام کے لیے آیا تھا, وہ وہاں پر کسی کام کاج کے لیے آیا تھا, لیکن کسی کو بلانے کے لیے آیا تھا, کوئی کسی سے کوئی چیز لینے کے لیے آیا تھا, کوئی چیز دینے کے لیے آیا تھا. مولا وہ اس محفل میں شامل ہونے کے لیے اس ارادے سے اور نیت سے نہیں آیا تھا, بلکہ وہ کسی اور کام سے آیا تھا, وہ بھی وہاں پر آ کر بیٹھ گیا تھا, مولا اس کا کیا حکم ہے؟ تو اللہ جل مجدہ الکریم ارشاد فرماتا ہے, فرشتوں گواہ ہو جاؤ, لا یشقا بہم جلیسہم, وہ جو میرے برگزیدہ بندے ہیں, وہ جو میرے ذکر کی محفل کو سجائے بیٹھے ہیں, ان کی محفل میں بیٹھنے والا کوئی بدبخت نہیں ہوتا, چاہے کوئی ارادے سے آئے یا ارادے سے نہ بھی آئے, جو ان کی محفل میں بیٹھ جاتا ہے میں اس کی بدبختی کو ختم کر دیتا ہوں, اس کو خوشبخت بنا دیتا ہوں, بدبختی کو میں ختم کر دیتا ہوں, اس کو خوشبخت بنا دیتا ہوں. لا یشقی بہم جلیسہم, کہ ان کے پاس بیٹھنے والا, ان کے پاس, یہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس بات کو بیان کر رہے ہیں اور یہ بات ہے اللہ کی, اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں, فرمان اللہ کا ہے اور زبان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہے. آپ فرما رہے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے کہ اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ, جو میرے ذکر کی محفل میں بیٹھتے ہیں, میری برگزیدہ بندوں کے پاس بندہ جو بیٹھتا ہے,
میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں وہ کبھی بدبخت نہیں ہوتا وہ خوشبخت ہوتا ہے حدیث طیبات میں آتا ہے روایات میں آتا ہے کہ تو اللہ والوں کی محفل میں بیٹھ جاتا ہے اللہ اس کی بدبختی کو ختم کر دیتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے